अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तराज़ुत नए ब्लॉग के साथ मैं हूँ खालिद भट्टी। आज के इस ब्लॉग में हम बात करेंगे कल होने वाले कौमी असम्बली के 6 और सूबाई असम्बली के 7 हलकों के ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से, जिसमें मुस्लिम लीग नून ने क्लीन स्वीप की। कौमी असम्बली की 6 की 6 नशिस्तें मुस्लिम लीग नून जीत गई। उसमें से 2 नशिस्तों पर तहरीक इंसाफ मुकाबला कर रही थी, जबकि 4 नशिस्तों पर तहरीक इंसाफ ने अपने उम्मीदवार खड़े नहीं किए थे और उन्होंने बाइकआउट किया था इलेक्शन का। यही सूरत हाल सूबाई असम्बली की नशिस्तों की थी और मुस्लिम लीग नून ने बगैर किसी बड़े मुकाबले के सूबाई असम्बली की जो नशिस्तें थी वो जीत ली। ये ज़िमनी इलेक्शन में क्या हुआ, मुस्लिम लीग नून को क्या एडवांटेज था, क्या डिसएडवांटेज था, तहरीक इंसाफ ने बाइकआउट किया, क्या उसके नतीजे में एक तरह से तहरीक इंसाफ मुस्लिम लीग नून को हलकों में वो मिल गया और जो आजाद उम्मीदवार थे वो मुस्लिम लीग नून को टफ टाइम नहीं दे पाए। तो ये क्या मुस्लिम लीग नून की मकबूलियत है, या मुस्लिम लीग नून जो है वो पहले से ज्यादा मजबूत हुई है, या तहरीक इंसाफ का जो वोट बैंक है वो नीचे आया है? इन सारे आज के इस ब्लॉग में हम बात करेंगे और उसके बाद फिर हम हर हल्का जो है उसका अलग अलग अगले ब्लॉग में जायजा लेंगे। लेकिन आज ओवरऑल हम एक ओवरव्यू जो है वो देने की कोशिश करेंगे। इससे पहले कि हम आगे बढ़े, आपको तफसीलात फराहम करें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको ब्लॉग पसंद है उसको शेयर करें, लाइक करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार करें। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के मौजूद की तरफ। कल कौमी असम्बली के 6 और सूबाई असम्बली के 7 हलकों में वोटिंग हुई। ये जो कौमी असम्बली के 6 हल्के थे, इनमें से जो 5 थे वो जो है वो पंजाब में थे। 7 जो सूबाई असम्बली की नशिस्तें थी ये पंजाब में थी। उसमें से 3 फैसलाबाद में थी, 1 सरगोदा में, 1 मियांवाली में, 1 चीचावतली में जो है ये जो नशिस्तें थी ये थी। और उसके नतीजा जो आए, नताइज जब आए तो मुस्लिम लीग नून जो है वो बआसानी ये नशिस्तें जीत गई। अगर हम वोटों को देखें, टर्न आउट की अगर हम बात करें तो टर्न आउट क्योंकि तहरीक इंसाफ का बाइकआउट था ज्यादातर हलकों में, तो इस वजह से टर्न आउट उतना नहीं रहा जितना अमूमन होता है। कुछ हलकों में 30-35% तक गया। कुछ हलकों में जैसे लाहौर का जो हल्का था NA 129 जो मियाँ अजहर की वफात से खाली हुआ था, जहाँ मियाँ हाफिज मोहम्मद नुमान जो है मुस्लिम लीग नून के 63,000 से ज्यादा वोट लेके जीत गए, जबकि तहरीक इंसाफ के हिस्से में तकरीबन 30,000 के करीब जो है वो वोट आए। तो इस तरह अच्छी खासी 33,000 से ज्यादा वोटों की लीड से हाफिज नुमान लाहौर का ये हल्का जीतने में कामयाब हो गया। लेकिन इसके बावजूद कि तहरीक इंसाफ का उम्मीदवार मौजूद था यहाँ, तहरीक इंसाफ ने कैंपेन भी की, लेकिन टर्न आउट सिर्फ 18 जो है वो 19% के करीब रहा, 18.80% के करीब जो है वो टर्न आउट रहा। अगर हम बात करें NA 18 जो सबसे दिलचस्प जहाँ पे मुकाबला था और सबकी नजरें थी, वो था NA 18 हरीपुर, जहाँ पे मुस्लिम लीग नून के बाबर नवाज खान 1,63,990 वोट लेके कामयाब हुए, जबकि जो तहरीक इंसाफ की उम्मीदवार थी शहरनाज उमर यूब, जो कि उमर यूब साहब की अहलिया हैं, वो 1,19,000 वोट लेके नाकाम जो है वो हो गई। और ये बड़ा धचका है तहरीक इंसाफ के लिए, क्योंकि जो अमूमी तौर पर तहरीक इंसाफ के हामी यूट्यूबर्स हैं, तजिया निगार हैं, सहाफ़ी हैं, वो ये कह रहे हैं कि देखें इनकी कोई बड़ी अहमियत नहीं थी, ये जो ज़िमनी इलेक्शन था लोगों की दिलचस्पी भी नहीं थी, और क्योंकि हुकूमत जो होती है उसको एडवांटेज होता है, तो लिहाजा मुस्लिम लीग नून को ये एडवांटेज था। अब अगर हम हरीपुर की बात करें तो वहां पर ये एडवांटेज तहरीक इंसाफ का था। वहां तहरीक इंसाफ की सूबाई हुकूमत है और ज्यादातर जो काम होते हैं डेवलपमेंट के वो सूबाई हुकूमतें करती हैं, वो वफाकी हुकूमत नहीं करती। लेकिन इसके बावजूद मुस्लिम लीग नून ये नशिस्त जीत गई, जो कि बड़ी कामयाबी है मुस्लिम लीग नून के और तहरीक इंसाफ के लिए एक बहुत बड़ा झटका है, जो कि उनको लगा है, उमर यूब फैमिली को भी लगा है और तहरीक इंसाफ को भी लगा। इस तरह लाहौर का जो इलेक्शन था, जहां 30,000 की लीड से जीते थे मियाँ अजहर साहब, उनकी वफात से ये सीट खाली हुई थी। अब 33,000 के फर्क से तहरीक इंसाफ की नशिस्त हार गई है। अगर हम बात करें 2024 की, तो मुस्लिम लीग नून के मियाँ हाफिज नुमान ने 72,000 वोट लिए थे और तहरीक इंसाफ के मियाँ अजहर मरहूम ने 1,02,000 वोट लिए थे। अब तहरीक इंसाफ को तकरीबन 30,000 के करीब वोट मिले हैं, मुस्लिम लीग नून को 63,000 से ज्यादा वोट मिले हैं। तो मुस्लिम लीग नून के 9,000 8,500-9,000 वोट कम हुए हैं, लेकिन तहरीक इंसाफ का 72,000 वोट कम हुआ है इस हल्के में, जो कि यकीन तहरीक इंसाफ के लिए एक बड़ा सवालिया निशान है। क्योंकि आज हम डिटेल में नहीं जा रहे हल्कों की,
تو اگلے ویلاگ میں ہم ڈیٹیلز میں جا کے ہر ہفتے کا جائزہ لینے کی کوشش کریں گے. یہ جو 6 نشستیں مل گئی ہیں تو اب مسلم لیگ نون اور اس کے اتحادی جو ہیں پیپلز پارٹی کو اگر 1 منٹ کے لیے مائنس کر دیا جائے تو ان کی کل نشستوں کی تعداد قومی اسمبلی میں 170 ہو گئی ہے. یعنی اگر کوئی اتحادی نہیں ہٹتا بیچ میں سے تو اگر اعتماد کا ووٹ لینا پڑتا ہے میاں شہباز شریف کو اور وزیر اعظم کو تو وہ پیپلز پارٹی کی حمایت کے بغیر بھی اپنے اتحادیوں کی مدد سے اعتماد کا ووٹ لینے کی پوزیشن میں آ گئے ہیں. تو یہ ایک مسلم لیگ نون کے لیے مسلم لیگ نون اور اس کی جو حکومت ہے وفاق کی اور پنجاب کی وہ سیاسی طور پر پہلے سے زیادہ مضبوط اور مستحکم جو ہے وہ ہو گئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں تو مسلم لیگ نون کے اگر ہم تمام حلقوں کا ووٹ دیکھیں تو مسلم لیگ نون کا جو ووٹ بینک ہے مسلم لیگ نون کے امیدواروں نے کچھ حلقوں میں جو ہے وہ اپنا ووٹ بینک جو ہے اس کے اندر اضافہ کیا. کچھ حلقوں میں مسلم لیگ نون نے جتنے ووٹ 2024 میں لیے تھے اتنے ہی ووٹ اب لیے ہیں. مثلاً جو پی پی 73 سرگودا کی سیٹ ہے وہاں مسلم لیگ نون کے ووٹس کے اندر اضافہ ہوا ہے. مسلم لیگ نون نے پہلے سے 22,000 ووٹ زیادہ لیا. اسی طرح جو میاں والی کی سیٹ ہے وہاں مسلم لیگ نون کے امیدوار نے تقریباً 35,000 ووٹ زیادہ لیا. اس طرح اگر ہم بات کریں تو جو فیصل آباد کی دونوں نشستیں ہیں وہاں مسلم لیگ نون کے امیدواروں نے تقریباً اتنا ہی ووٹ لیا جتنا ووٹ انہوں نے پہلے لیا تھا. اب بھی تقریباً ان کو اتنا ہی ووٹ ملا ہے. تو اگر آپ اوور دیکھیں تو ہری پور میں بھی مسلم لیگ نون کے ووٹ بینک میں اضافہ ہوا. چچا وطنی کی جو نشست تھی اس میں مسلم لیگ نون کے ووٹ بینک میں بہت زیادہ جو ہے وہ اضافہ دیکھنے کو ملا. ڈیرہ غازی خان کی سیٹ بھی جو ہے وہ مسلم لیگ نون نے جیتی اور جو جڑا والا کی سیٹ تھی وہ بھی جیت لی اور 93,000 ووٹ لیا ہے تقریباً. بدر جو ہے جو بھائی ہیں بلال بدر چودھری طلال چودھری کے انہوں نے. تو اگر ہم اوور آل دیکھیں تو مسلم لیگ نون نے زیادہ تر حلقوں میں اپنا ووٹ بینک بہت حد تک برقرار رکھا ہے. تحریک انصاف کے نہ ہونے کی وجہ سے جو ٹرن آؤٹ ہو سکتا تھا 40%, 38%, 43%, 45% تک وہ 15, 18, 19% سے لے کے وہ تقریباً 33-34% تک جو ہے وہ رہا. جبکہ ہری پور کا جو حلقہ ہے یہاں تقریباً 40% کے قریب جو ہے وہ ٹرن آؤٹ رہا کیونکہ یہاں تحریک انصاف کے امیدوار جو ہیں وہ میدان میں تھے. تو یہ جو الیکشن ہے ضمنی الیکشن ہے یہ بات ثابت کر رہا ہے کہ مسلم لیگ نون کے ووٹ بینک میں اگرچہ بہت اضافہ نہیں ہوا ہے کچھ حلقوں میں ہوا بھی ہے لیکن کیونکہ تحریک انصاف نے کچھ حلقوں میں زیادہ تر حلقوں میں کنٹیسٹ نہیں کیا تو اس لیے آپ یہ اندازہ نہیں کر سکتے ہیں کہ تحریک انصاف جو ہے وہ کہاں کھڑی. لیکن جن 2 حلقوں میں تحریک انصاف نے الیکشن لڑا ان دونوں حلقوں میں تحریک انصاف کے ووٹ بینک میں بہت بڑی کمی واقع ہوئی ہے. لاہور میں 72,000 ووٹ کم ہوا ہے تو جو عمر ایوب صاحب کا حلقہ ہے وہاں بھی تقریباً 80,000 ووٹ جو ہے وہ تحریک انصاف کو کم ملا ہے 2024 کے انتخابات کے جو ہے مقابلے میں. تو اس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ جو مومنٹم تھا وہ تحریک انصاف لوز کر گئی ہے. مسلم لیگ نون کا کچھ حلقوں میں ووٹ بڑھا کچھ میں اس نے اپنا ووٹ برقرار رکھا ہے. لیکن اوور آل اگر آپ دیکھیں تو مسلم لیگ نون تقریباً وہیں کھڑی ہے. لیکن جو سب سے دلچسپ بات ہے وہ یہ ہے کہ جب سے 8 فروری کا الیکشن ہوا اس کے بعد جتنے ضمنی الیکشن ہوئے ہیں پنجاب میں وہ سب کے سب مسلم لیگ نون جو ہے وہ جیتے ہیں. اس نے وہ کوئی بھی ضمنی الیکشن اب تک پنجاب میں نہیں ہاری. اسی طرح پاکستان پیپلز پارٹی نے جو پی پی 269 کی سیٹ تھی مظفر گڑھ کی وہ جیت لی. میاں علم بردار عباس قریشی جو ہیں وہ حلقے میں دوبارہ جیت گئے. انہوں نے استعفیٰ دیا تھا ری کاؤنٹنگ کا جب آرڈر آیا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ سے اس کے بعد انہوں نے ری کنٹیسٹ کیا. مسلم لیگ نون کی حمایت بھی ان کو حاصل تھی. تو یہاں پر جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس نے اپنا ووٹ بینک میں اضافہ کیا ہے اور وہاں سے ان کے امیدوار جو تھے وہ کامیاب ہوئے اور آزاد امیدوار جو ہے وہ ان کو تقریباً 9,500 ووٹوں سے شکست کا سامنا کرنا پڑا. تو یہ جو ضمنی الیکشن ہے یہ ایک بات کو بڑا واضح کر رہے ہیں کہ تحریک انصاف مومنٹم لوز کر چکی ہے پنجاب میں خاص طور پہ اور کے پی میں بھی خاص طور پہ ہزارہ بیلٹ جو ہے وہاں پر جو پی ٹی آئی ہے وہ اپنا مومنٹم لوز کر رہی ہے. اور اگر یہی حالت رہی تو آہستہ آہستہ تحریک انصاف کا جو ووٹر ہے جو سپورٹر ہے وہ مایوس ہوگا اور جو انڈیپینڈنٹ ووٹر ہے جس نے تحریک انصاف کو بہت بڑی تعداد میں ووٹ دیا تھا 8 فروری کو وہ تحریک انصاف کے لیے ووٹ ڈالنے باہر نہیں نکلا. یہ لمحہ خطیہ ہے یہ پریشانی کا باعث ہے. اس پہ تحریک انصاف کو ضرور سوچنا چاہیے کہ جس قسم کی سیاست اور پالیسیز وہ اڈاپٹ کر رہے ہیں اس کے نتیجے میں وہ سیاسی طور پر کمزور ہو رہے ہیں
پارلیمنٹ کے اندر بھی، پارلیمنٹ کے باہر بھی. اور یہ جو مقبولیت کا ایک شور ہے جو تحریک انصاف کے حامی یوٹیوبر ضیاء میرا ساتھی ہیں، وہ جو شور کرتے ہیں پاپولیرٹی کا، تو اس کے بارے میں سے بھی کافی حد تک یہ ہوا نکلتی ہوئی جو ہے وہ محسوس ہوئی ہے اس الیکشن میں. اب تک لیے اتنے، بہت شکریہ.